नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इनफिरू खिफ़ाफ़न व सिक़ालन व जाहिदू बि अम्वालिकुम व अनफुसिकुम फ़ी सबीलिल्लाह ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तअलमून आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या खातिमन नबिय्यीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक या रसूलल्लाह लब्बैक या रसूलल्लाह लब्बैक या रसूलल्लाह लब्बैक या मस्जिद अक़सा लब्बैक या मस्जिद अक़सा लब्बैक या मस्जिद अक़सा। अल्लाह ताला वहदहू ला शरीक ने फरमाया, निकलो भारी सामान जंग का लेकर, ना हल्का सामान जंग लेकर या भारी सामान जंग लेकर। इनफिरू खिफाफन, हल्का अपने आप को करके निकलो। एक पिस्टल है, एक पिस्टल से निकलो। एक बंदूक है, एक बंदूक से निकलो। एक तलवार है, एक तलवार से निकलो। एक कुल्हाड़ी है, एक कुल्हाड़ी से निकलो। जो भी है साजो सामान जंग का, निकलो। अगर वज़नी गन्ने हैं तो वज़नी गन्नों से निकलो। वाजाहिदू बि अम्वालिकुम, जिहाद करो अपने मालों से, अपना माल भी खर्च करो। व अनफुसिकुम, और अपनी जानों से, अल्लाह के रास्ते में, फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में। ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तअलमून, ये सबसे बेहतर है तुम्हारे लिए अगर तुम इसका इल्म रखते हो। यानी जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह अपने मालों से हो, अपनी जानों से हो, अपने औजारों से हो। छोटे औजार हैं, कुल्हाड़ी है, बर्छी है, तलवार है, नेज़ा है या खंजर है। कोई चीज़ भी तुम्हारे पास है तो अल्लाह के लिए जिहाद करो, अल्लाह के लिए निकलो, अल्लाह के लिए जिहाद करो। अल्लाह के रास्ते में अपने माल भी दो। अम्वालिकुम व अनफुसिकुम, और अपनी जानों भी कुर्बान करो। फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में, अल्लाह के रास्ते में। और सब रब ने फरमाया ज़ालिकुम खैरुल लकुम, ये बेहतरीन चीज़ है तुम्हारे लिए अगरचे तुम इसका इल्म रखती हो। तो इल्म हमें अल्लाह ताला ने बता दिया कि अल्लाह के रास्ते में इन काफिरों से जिहाद करो, इन काफिरों से लड़ो। और अब मस्जिद अक़सा का जिक्र हम कर रहे हैं। फ़लस्तीन वाले कुर्बानी कब से दे रहे हैं? अब हमारे इस्लामी ममालिक को अल्लाह ने तौफीक दी है। तो अब ये दरमियान में जो बैठा हुआ है ना इसराइल, सब इसको बिल्कुल ख़त्म कर दो, इसको बिल्कुल ना छोड़ो। ये दरमियान में बैठकर कुफार से मुआहदे करके शरारत करता है और इसका नज़रिया ये है कि मुसलमानों को मिटा दिया जाए। इसको धमकियाँ लगा रहा है पाकिस्तान को, कभी किसी मुल्क को। बेहतर है इसको अब सफ़ाए हस्ती से मिटा दो ताकि ये दरमियान में फितना मुसलमानों के रहे ही ना। चार चुफेरे इसके मुसलमान हैं और दरमियान में बैठ के सबसे बड़ा और चौधरी बना हुआ है। इसकी जुरात बिल्कुल ख़त्म कर दो और यहाँ से इसे भगा दो। इसराइल का ये जो खित्ता है, इसराइल का बिल्कुल इनसे खाली करा लो, यहूदियों से, बिल्कुल यहूदियों से खाली करा लो ताकि मुसलमानों को किसी किस्म का काफिरों के दरमियान में न खतरा रहे, कहीं इसराइल हम पर हमला ना कर दे। इसको बिल्कुल दरमियान में से ख़त्म कर दो, बिल्कुल ख़त्म, सफ़ाए हस्ती से मिटा दो, नक्शा दुनिया से मिटा दो। जितनी भी अब कुर्बानी दी जाती हैं अल्लाह ताला कबूल फरमाने वाला है। लेकिन इसकी धमकियाँ
بالکل بند ہو جائے اور اس کو صفا ہستی سے اس کا یہاں نام و نشان ہی نہ رہے، اس کے سارے جو ہے نشانات یہاں سے ختم کر دو۔ یہی مسلمانوں کا کام ہے کہ درمیان میں یہ کافر جو ہیں بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے تو ڈر نہ رہے، آپس میں تم لین دین تجارت کرو، مسلمان آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ معاون ہو جاؤ۔ یا ایھا الذین آمنوا، سورت ہے نا وہ ایک دوسرے کے ساتھ تم اکٹھے ہو جاؤ۔ کونوا انصار اللہ، یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ کما قال عیسی ابن مریم للحواریین من انصار اللہ۔ اے ایمان والو، اس طرح ایک دوسرے کی مدد کرو، اس طرح اللہ کی مدد کرو جس طرح عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں نے کی۔ انہوں نے کہا ہم نحن انصار اللہ، ہم اللہ کے مددگار ہیں۔ اے مسلمانوں، تم بھی اللہ کے مددگار بنو، اور یہی ہے اللہ کی مدد۔ اللہ کی مدد ہم پہ آئے گی، ہم اللہ کی مدد کریں گے، یعنی اللہ کے دین کی مدد کریں گے تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے فرشتے اتارے گا۔ کبھی ہم مسلمانوں کو چھوڑتا نہیں، یہ ہمارا ایمان ہے، ہمارا یقین ہے۔ اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک نے جو وعدہ کیے ہیں کہ جب اس کے لیے کوئی لڑتا ہے تو میں اس کی مدد کرتا ہوں۔ آج بہت ضروری ہے، مسجد اقصیٰ کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم متحد ہو جائیں۔ اگر پہلے ہم متحد ہو جاتے تو یہ مودی انڈیا والا حرام زادہ یہ مسجد بابری مسجد کو کبھی نہ گراتا۔ اس نے مسلمانوں اور ہندوؤں کے درمیان جنگ کرا کر اور یہ بنایا ہوا صدر بنائے یا وزیر اعظم بنائے انڈیا کا۔ مسلمانوں کو اس نے بہت زیادہ قتل کیا، ان کو شہید کیا، اور اب مسجد اقصیٰ میں یہودی نے جو آگ لگائی ہے فلسطین میں، اب بات صرف یہ ہے کہ اس کو اسرائیل کو بالکل نہ چھوڑا جائے، اسے ختم کر دیا جائے۔ اگر تھوڑی سی ڈھیل اسے مل گئی، یہ پھر بولے کتے کی طرح پھر بھونکے گا اور پھر کاٹے گا۔ اس سے بہتر ہے کہ مسلمان کسی اور کو کاٹے، اس کو بالکل صفائے ہستی سے مٹا دو، صفائے ہستی سے مٹا دو۔ یہودیوں کو تو چھوڑنا ہی نہیں چاہیے، یہ عیسائیوں کے بھی دشمن، مسلمانوں کے بھی دشمن، اور امریکہ کے دوست بنے ہوئے۔ امریکہ کے کیسے دوست ہیں؟ امریکہ کے بھی دشمن ہیں۔ جب ان کا داؤ لگے گا تو امریکہ کو بھی یہ ختم کریں گے۔ لہذا یہ ایسے سمجھو کہ لومڑی کی طرح ہے، اس کا داؤ لگے گا تو امریکہ کو بھی ختم کرے گا، اس کا داؤ لگے گا کہ تو مسلمانوں کے ممالک جس پر مرضی چڑھائی کر دے گا۔ اب یہ کام اس وقت تک نہیں چھوڑنا، اس وقت تک پیچھے نہیں ہٹنا۔ مسلمانوں، پاکستانیوں، ایرانیوں، چائنا والوں، اس وقت تک نہیں چھوڑنا جب تک اس کو صفحہ ہستی سے ختم نہیں کر دے گا۔ فلسطین تو پسرا ہے، ہم سب کو چاہیے کہ فلسطین کی مدد کریں اور اسرائیل کو بالکل صفحہ ہستی سے مٹا دیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے بھائیوں کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور فلسطین کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے اس کا بدلہ یہی ہے، اس کا بدلہ یہی ہے، اس کا بدلہ یہی ہے کہ اسرائیل کو صفحہ ہستی سے ختم کر دیا جائے، کیونکہ یہ لومڑی کی طرح ہے، کبھی عیسائیوں سے مدد مانگتا ہے، کبھی کسی سے مدد مانگتا ہے۔ اس کو ختم کر دو، بس آپ چاٹ تو پڑے ہو، بہانہ تو بن گیا ہے، اللہ نے بنا ہی دیا ہے۔ تو ایسی ہی لومڑی کو بالکل بل میں نہیں گھسانا، مار دینا ہے، بل میں گھسی ہوئی پھر نکل آتی ہے، بالکل ختم کرو اس کا، یہاں سے ٹانٹا ہی نکالو۔ اللہ تعالی ہم سب کو ایسے کافروں کے ساتھ جو دوسروں کو بھی نقصان پہنچاتی ہیں صحیح طریقے سے جہاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اللہ نے جو فرمایا ہے کہ اپنے چھوٹا اسلحہ لے کے، ہلکا اسلحہ لے کے، بھاری اسلحہ لے کے، جو بھی ہے لیکن نکلو اور اللہ کے راستے میں جہاد کرو، اپنی جانوں سے، اپنے مالوں سے، اپنی جانوں سے۔ یہ تمہارے لیے سب سے بہتر ہے اگر تم اس بات کو جانتے ہو۔
اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک سمجھنے پڑھنے اس پر عمل کرانے کی توفیق عطا فرمائے اور جہاد فی سبیل اللہ کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. مسلمانوں تمہارے لیے جزاکم اللہ تعالی فی الدارین و آسن الجزاء فی الدنیا والآخرہ فی الدنیا والآخرہ فی الدنیا والآخرہ. آمین ثم آمین. وما علینا الا